اسکے زندگی چینل میں ایک بار پھر خوش آمدید ناظرین اگر آپ نے میری چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو پلیز نیچے جو ریڈ کلر کا بٹن ہے اس کو پریس کر دیں کیونکہ اس سے سبسکرائب کا فائدہ یہ ہوگا کہ آپ کو میری نئی نئی ٹپس کا نوٹیفکیشن آپ کو مل جائے کرے گا اور آپ میری نئی ویڈیو سے فائدہ اٹھا سکیں گے تو ناظرین آج میں آپ کو جو نسخہ بتانے جا رہا ہوں وہ ہے پیٹ کے حوالے سے کہ جن لوگوں کا پیٹ جو ہے وہ بڑا ہے وہ چاہتے ہیں کہ وہ پیٹ اندر کریں ان کا پیٹ جو ہے وہ چھوٹا ہو جائے تو ان کے لیے یہ بہت اچھا نسخہ ہے پہلے بھی میں ایک دو دفعہ ایسے نسخے اپلوڈ کر چکا ہوں اس چینل پہ لیکن یہ جو ہے آج کا نسخہ یہ ان سے ڈفرینٹ ہے جن لوگوں کو ان نسخوں سے فرق نہیں پڑا تو وہ یہ استعمال کر کے دیکھیں انشاءاللہ فائدہ ہوگا تو ناظرین آپ نے بس دو چیزیں آپ نے لینی ہے صرف اس نسخے کے لیے صرف دو چیزیں وہ ہے سب سے پہلے آپ نے ایلو ویرا جیل لینی ہے جو کہ آپ کو پنساریوں سے بھی مل سکتی ہے اگر نہ ملے تو گاؤں وغیرہ میں اکثر یہ پائی جاتی ہے ایلو ویرا جیل آپ نے لینی ہے تین کھانے کے چمچ یعنی کہ تین چمچ آپ نے ایلو ویرا جیل لینی ہے اس کے بعد آپ نے ایک کپ چکوترے کا رس لینا ہے چکوترا ایک پھل ہے جس طرح مالٹا ہوتا ہے جس طرح موسمی ہوتی ہے اس سے سائز میں بڑا ہوتا ہے اس کو چکوترا بھی کہتے ہیں اس کے علاوہ اس کو گریٹ فروٹ بھی کہتے ہیں تو یہ اس کا آپ نے وہ لے لینا ہے چکوترے ان کا آپ نے رس نکال لینا ہے ایک کپ ایلو ویرا جیل تین کھانے کے چمچ اور ایک کپ چکوترے کا رس ان سب کو ملا کر آپ نے مکس کر لینا ہے ایک گرائنڈر میں ڈال کے اس میں آپ نے اچھی طرح سے گرائنڈ کر لینا ہے اس کے بعد مکس کرنے کے بعد اس کو آپ نے پی لینا ہے یہ آپ اس کا جو ہے یہ لگاتار جو ہے ایک منتھ استعمال کر کے دیکھیں تو انشاءاللہ آپ کا جو پیٹ ہے وہ آپ کو فرق نظر آئے گا کہ پیٹ آپ کا اندر ہو جائے گا تھوڑی سی اس میں دقت تو ہے کہ آپ کو یہ چیز لانی پڑے گی آپ کو بنانی پڑے گی مگر یہ ہے کہ اگر کوئی انسان چاہتا ہے کہ میرا پیٹ کم ہو جائے تو اس کے لیے یہ کوئی مشکل نہیں ہے کیونکہ وہ لوگ کافی میڈیسن کھاتے ہیں تو میڈیسن کھانے کی بجائے یہ آپ اس کا دیسی نسخہ استعمال کریں اس کا آپ کو کوئی سائڈ افیکٹ بھی نہیں ہوگا تو یہ آپ استعمال کر کے دیکھیں اگر آپ کو فائدہ دے تو میری چینل کو سبسکرائب ضرور کریں میری ویڈیو کو لائک کریں اور شیئر کریں دوسرے لوگوں تک تاکہ ان کو بھی ان کا فائدہ ہو سکے اور مجھے نیکسٹ ویڈیو تک اجازت دیں اللہ حافظ